और में जो अभी एक नाखुशगवार हादसा हुआ, यकीनन आप लोगों ने उसकी खबर जो है वो सुनी होगी, देखी होगी, और सुबह का आगाज जो है वो यकीनन जो है खुशगवार नहीं हुआ। आज सुबह ये खबर सुन के और काफी नुकसान वहां पे दिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है। इस तरह के जो वाकयात हैं, हादसात हैं, वो अनफॉर्चुनेटली कुछ देखा जा रहा है कि हमारे यहाँ जो है वो कुछ पिछले कुछ अरसे से जो है वो रूटीन ही होते चले जा रहे हैं। थोड़ा सा इस हवाले से भी जो है आज बात करते हैं। जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की, वो कुछ इस तरह की नहीं है, कुछ इनकरेजिंग जिसको कहते हैं सूरत हाल, इनकरेजिंग चीजों की तरफ बात जो है वो बढ़ती हुई दिखाई नहीं देती है। थोड़ा अर्सा पहले तक, कल तक जो है वो पाक इंडिया टेंशन के हवाले से बात हो रही थी, आज भी उस हवाले से बहुत ज्यादा कंसर्न्स हैं, बहुत ज्यादा सवालात हैं जो उठाए जाते हैं। और उसके बाद फिर हमारी जो इंटरनल सूरत हाल है वो भी हर रोज कोई ना कोई एक इस तरह का वाकया, एक इस तरह का हादसा हो जाता है जो हमें सोचने पर मजबूर कर देता है कि पाकिस्तान में क्या होने वाला है, क्या फ्यूचर होगा। इन सारी चीजों पर बात करते हैं। आई हैव अ वेरी वेल नोन एनालिस्ट विद मी हियर ऑन द शो टुडे। ज़ैद हामिद साहब मौजूद है मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने का और वक्त देने का। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अस। लाहौर में अभी जो हादसा हुआ, आपने मेरे साथ यहाँ पे बैठ के न्यूज सुनी और देखी, क्या देखते हैं चीजें किस तरफ जाती हुई दिखाई देती हैं? क्योंकि इस तरह के हादसात, वाकयात कुछ कॉमन रूटीन होते जा रहे हैं पाकिस्तान में। हाँ, ठीक है, हादसा हुआ है और पाकिस्तान में एक तरतीब से कम पिछले 1.5 साल से तो हम खास तौर पे देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा दहशतगर्दी हो रही है। लेकिन ये जितने एलिमेंट्स ये दहशतगर्दी कर रहे हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा चुका है, वो रिकग्नाइजेबल है, उनको पहचान लिया है कौम ने। हमें यह भी मालूम है कि इनके अंदर इंडिया की इन्वॉल्वमेंट कितनी है, हमें यह मालूम है कि इसमें अफगानिस्तान के एलिमेंट्स कितने शामिल हैं। बुनियादी तौर पर हमारा प्रॉब्लम ये नहीं है कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, हर जिंदा कौम के दुश्मन होते हैं। पाकिस्तान एक माशाअल्लाह अल्लाह के फजल से एक जीती जागती ताकतवर मजबूत मुसलमान कौम है। हमारे दुश्मन तो होंगे, दुश्मनों से क्यों शिकायत करते हैं? हमारी अदलिया, हमारा मीडिया, हमारे हुक्मरान ये जिम्मेदार हैं। देखिए, पाकिस्तान में आखिरी मर्तबा किसी दहशतगर्द को सजाए मौत कब दी गई है? 2001 में। कैन यू बिलीव दिस? पिछले 8 साल से हमारा जुडिशियल सिस्टम इतना कोलैप्स हो चुका है। आप मुझे बताइए, आपने कोई खबर सुनी है कि किसी दहशतगर्द को, किसी ऐसे शख्स को जो सुसाइड बॉम्बिंग्स प्लान कर रहा था या जिसने असलाह सप्लाई किया या एक्सप्लोसिव्स दिए, उसको हमारी जुडिशरी ने, हमारी अदलिया ने, हमारे वकला ने बाकायदा कानून के हवाले करके सजा दी हो? नो, जुडिशियल सिस्टम ही कोलैप्स कर चुका है। जब किसी मुल्क में निजाम अदल ही ना हो, और मैं इस बात पे बड़ी माजरत से बात करूंगा कि अगर ये चीफ जस्टिस बहाल हो भी जाते हैं, उनको हो जाना चाहिए बहाल, उनके साथ ज्यादती हुई है, लेकिन अगर वो बहाल हो भी जाते हैं तो जो पिछले 9 साल से कंप्लीट कोलैप्स है इस मुल्क में जुडिशियल सिस्टम का, उसका हिसाब कौन देगा? आज जहां तक सूरत ना हो, लेकिन शायद कुछ रिवाइवल की उम्मीद तो की जा सकती है। आज जो मामला हम अपने घरों में रोज देख रहे हैं वो इस वजह से कि इस मुल्क में 2 चीजें हैं जो बड़ा पे कर रही हैं आजकल। आज दहशतगर्दी पे कर रही है और करप्शन पे करती है। जो जितना ज्यादा करप्ट होता है वो रिश्वत लेने पर या हराम माल कमाने पर ये पकड़े जाते हैं और उसी तरह रिश्वत दे के बच के निकल जाते हैं। और लिहाजा जिस कदर करप्ट है कोई, वो उतनी आला ओहदों पे मौजूद है। और जो दहशतगर्द है उनके दिल से रियासत का, अदालत का, इंसाफ का खौफ खत्म हो चुका। आपने कहा अभी के जो दहशतगर्दी की हम बात करते हैं, ये रिकग्नाइजेबल एलिमेंट्स है और हमने रिकग्नाइज कर लिए हैं अभी तक। कहां पे फिर लैप्स है कि ये अभी तक जो है अंजाम तक नहीं पहुंचाए जा रहे? अर्ज किया आपको ना कि देखिए, जब पाकिस्तान में सैकड़ों ऐसे लोग पकड़े गए हैं कि जो दहशतगर्दी में इन्वॉल्व थे, जिन्होंने असलाह, वेपन्स, एक्सप्लोसिव्स प्लांट करते हुए लोग पकड़े गए, सुसाइड जैकेट्स पहने हुए लोग पकड़े गए हैं कि जिनको एक्सप्लोजन्स का मौका नहीं मिला। उन्होंने आइडेंटिफाई करवाया है कि बैतुल्लाह महसूद तहरीक तालिबान पाकिस्तान या सवात में मुल्ला फजलुल्लाह है जो दहशतगर्द भेज रहा है पाकिस्तान में। आइडेंटिफाई कराए गए हैं कि इनके पीछे इंडियन एसेट्स हैं जो अफगानिस्तान से इनमें रुपया, पैसा और असलाह दे रहे हैं। सवाल यह है, क्या आपने इनमें से इन दहशतगर्दों के कभी इंटरव्यूज मीडिया पे या टीवी पे सुने? नहीं। कभी कोई आदमी टीवी पर आके आपने दिखाया कि ये सुसाइड बॉम्बर जैकेट पहन के, जिसकी तस्वीरें तो अखबारों में चंद एक आई जाती हैं, हाँ जी, लेकिन उसके इंटरव्यूज कभी टीवी पे नहीं चलाए गए? क्यों कौम को नहीं बताते हैं कि ये दहशतगर्द इस कबीले का या इस ग्रोह से ताल्लुक रखता है और उसके पीछे इन लोगों ने असला, रुपया और बारूद दे के इसको भेजा था? फिर जो पकड़े जाते हैं उनके अदालतों में मुकदमे कहां चल रहे हैं? कौन वकील हैं जिनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं? कौन जज हैं जो उन्हें कन्विक्ट नहीं कर रहे?
اور اگر ججز نے انہیں کنوکٹ کر بھی دیا ہے تو پھر اس سزا پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہے؟ یہ پورا سسٹم کولیپس ہے. سسٹم کولیپس ہے، لیکن پھر اس سسٹم کولیپس کو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ ٹھیک کرنے والا کون ہے؟ کیونکہ اگر ہم ہائر اپس کی بات کریں تو وہاں سے بھی ہمیں کوئی خاص موو نظر نہیں آتی. بات یہی ہے، دیکھیے جب انصاف ختم ہو جاتا ہے معاشرے میں، جب انصاف کا یہ عالم ہو کہ دہشت گرد تو دندناتے پھرتے ہوں، روز مسلمانوں کا خون بہ رہا ہو، تو یہ سٹیجز ہوتی ہیں انقلاب کی. پھر حکمرانوں کو شکایت نہیں کرنی چاہیے کہ کسی دن فرینچ ریولوشن کی طرح کوئی ایک عوام کا غم و غصہ باہر نکل کر آ جائے اور ان کو ان کے محلات سے نیچے نکال کر وہ سلوک ان کے ساتھ کرے جو فرینچ ریولوشن کے بعد ان کے حکمرانوں کے ساتھ کیا گیا تھا، یا بولشوک ریولوشن کے بعد شہنشاہ کے ساتھ کیا گیا تھا. جب حکمران یہ جواب دینے لگے کہ آپ کو روٹی نہیں ملتی تو آپ کیک کھا لیجئے، تو اس کے بعد پھر ان کا سر کٹتا ہے. اور تاریخ گواہ ہے اس بات کی، آج کے حکمران بھی کوئی آسمان سے اترے ہوئے نہیں ہیں. ان کے ساتھ وہی ہوگا جو ان سے پہلے والوں کے ساتھ ہوا ہے. آج بڑے بڑے انڈسپینسیبل لوگ جن کے بغیر دنیا نہیں چلتی تھی قبرستانوں میں ایسے دفن ہے کہ کسی کو ان کی قبروں کے نشان نہیں معلوم ہے. بزرگوں نے کہا ہے کہ جب اختیار، دولت، طاقت، روپیہ انسان کے ہاتھ میں آتا ہے تو انسان بدلتا نہیں ہے، ظاہر ہو جاتا ہے. جو انسان کی اصلیت ہوتی ہے وہ نکل کے سامنے آ جاتی ہے. تو ہمارے حکمرانوں کی اصلیت تو نظر آ رہی ہے. جس گھر کے باپ کو جو اپنے بچوں کے منہ سے نوالا چھین کر اپنا پیٹ بھرے، وہ باپ نہیں ہوتا ہے. جو اپنے بچوں کو ذلیل و رسوا ہوتے دیکھے، قتل ہوتے دیکھے اور ان کی عزت اور آبرو کی حفاظت نہ کرے، وہ باپ ہونے کے قابل ہی نہیں. یعنی کہ بیسیکلی آپ کو لیڈرشپ سے پہلی شکایت ہے کہ لیڈرشپ میں فلو ہے. لیڈرشپ میں کرائسس ہے، مگر اس کے علاوہ اگر لیڈرشپ کرپٹ اور انکمپٹنٹ ہے، خائن ہے، تو ادارے تو اپنی جگہ پہ کسی نہ کسی حد تک، کوئی ادارے بھی اگر کام نہیں کر رہے ہیں تو فرد تو کم از کم سٹینڈ لیں بیچ میں. ہمیں کوئی جج ایسا نہیں مل رہا ہے کہ جو سٹینڈ لے کہ ہم نے کرپشن کے یا ٹیررزم کے اور دہشت گردی کے کیسز پر ہم نے فیصلے کرنے ہیں. اس ملک میں کسی شخص کو نہ کرپشن پہ سزا ملتی ہے نہ دہشت گردی پہ سزا ملتی ہے. جو سٹینڈ لینے والے ہوتے ہیں ان کو دبا دیا جاتا ہے، اور اتنی بری طرح سے دبا دیا جاتا ہے کہ باقی لوگ جو ہیں وہ اس سے سبق حاصل کر لیتے ہیں کہ اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. زندہ قوموں کے ساتھ یہ مرض کر رہے ہیں نا کہ قومیں اگر عروج حاصل کرنا چاہتی ہیں، اپنی عزت اور آبرو کا دفاع کرنا چاہتی ہیں، تو ایسے لوگوں کو بار بار کھڑے ہونا پڑے گا. ایک کو دبائیں گے، دو کو دبائیں گے، کتنوں کو دبائیں گے. اچھا تھوڑا سا اس پہ بات کرتے ہیں، ہوتی کیا ہیں لیڈرشپ کوالٹیز؟ دیکھیے ایک سمپل بات لیڈرشپ کی ہے. علامہ اقبال کے الفاظ میں اگر بات کریں، نگاہ بلند، سخن دل نواز، جاں پرسوز، ان تین ایٹریبیوٹ سے بات کر لیتے ہیں. نگاہ بلند کا مطلب ہے اس کو ایک ویژنری ہونا چاہیے، آگے آنے والے کئی سو سال کو دیکھے، یہ دیکھے کہ پوری دنیا میں اس وقت حالات اور ماحول کیا ہیں، یہ دیکھے کہ میں نے صرف اکانومی ٹھیک نہیں کرنی، پوری قوم کی تعمیر کرنی ہے، انسان سازی کرنی ہے، کردار سازی کرنی ہے. نگاہ بلند جب تک نہ ہو کسی لیڈر کی، جب تک وہ ایک ویژنری نہ ہو، تھنکر نہ ہو، آئیڈیالوگ نہ ہو، فلاسفر نہ ہو، اس وقت تک تو وہ لیڈر بننے کے قابل نہیں ہے. اسی لیے پہلے زمانے میں بلکہ شاید الیگزینڈر نے یہ حکم پاس کر دیا تھا کہ کوئی بزنس مین، کوئی تاجر اسکول قائم نہیں کر سکتا، کوئی بینکر یعنی کوئی روپے میں، اس لیے کہ اس کا ذہن جو اسکول قائم کرے گا اس کا مقصد ہوگا کہ تجارت پیسہ میں کیسے کماؤں اس سے. اس کا مقصد یہ نہیں ہوگا کہ میں نے قوم کی تعمیر کیسے کرنی ہے. قوموں کی تعمیر اور چیز ہے، قوم کیا ہے، قوموں کی امامت کیا. اقبال نے تو اس کے اوپر بڑا فلسافیکل گہرا تجزیہ کیا ہے. تو نگاہ بلند پہلی شرط ہے. سخن دل نواز کا مطلب یہ ہے کہ اس کی گفتگو اپنی قوم کے دلوں میں جائے، اس کی بات سن کر لوگ کہیں کہ یہ ہمارے دل کی آواز ہے. اس سے دلیل نہ مانگی جائے کہ تم جو بات کر رہے ہو سچ کہہ رہے ہو یا جھوٹ کہہ رہے ہو. اعتماد، وہ اپنی قوم کے جذبات کی نمائندگی کرتا ہو، وہ اپنی قوم کی عزت اور آبرو کا امین ہو، اس کا محافظ ہو. ہمارے ہاں وہ دوسروں کے ممالک کی قوم کی نمائندگی کی جاتی ہے. ہمارے ہاں تو دوسری قوموں، دوسرے حکمرانوں اور ملک دشمنوں کی زبان بولی جاتی ہے. یعنی ابھی ہمارے دشمنوں کے جہاز ہماری سرحد سے پار نہیں ہوئے ہیں اور پوری قوم جلال میں ہے، اور ہمارے حکمران کہتے ہیں کہ یہ ٹیکنیکل فالٹ ہے اور وہ غلطی سے آگے انہیں کچھ نہ کہا جائے. یعنی انسان سوچنے پہ مجبور ہوتا ہے کہ ان کو تنخواہ کون دے رہا ہے، یہ ہمارے سرکاری خزانے سے بیت المال سے لے رہے ہیں یا ان کو وہ دے رہے ہیں کہ جن کا دفاع یہ کر رہے ہیں. صحیح. اور تیسرا کیریکٹر جو ایک لیڈرشپ کا ہے، جہاں پرسوز، دیکھیے وہ روحانی وجود ہونا چاہیے، اسپرچول. ہمارے دین میں ایک عام مسجد میں نماز پڑھانے کی بنیادی شرط یہ ہے کہ تم میں نماز وہ پڑھا سکتا ہے جس کا تقویٰ سب سے زیادہ ہو، جو قرآن سب سے زیادہ جانتا ہو. ایک عام نماز ایک چھوٹی سی مسجد میں پڑھانے کی یہ شرط ہے، تو کیا قوم کی قیادت کے لیے پھر امامت کی شرط کیا ہوگی؟ اگر وہ جاں پرسوز نہیں ہے، اگر اس کی ریپوٹیشن یہ ہے کہ وہ ملک کا سب سے کرپٹ فرد ہے، اس کی ریپوٹیشن یہ ہے کہ وہ بیت المال کے مال میں خیانت کرتا ہے، ریپوٹیشن یہ ہے کہ ملک و قوم کی عزت اور آبرو کا محافظ نہیں ہے، نہ اس کے دل و نگاہ پاک ہے نہ ہاتھ پاک ہے،